السلام علیکم، تاریخ 30/10/2021، بروز ہفتہ، کراچی سبزی منڈی، ٹماٹر اور مرچ ریٹ، کسانوں کو آج ریٹ ملا ہوا کون سے تھے؟ آئیے تفصیل سے بتاتے ہیں۔ ایران والا ٹماٹر 13 سے 14 کلو والا 1050 سے 1250، علاقائی ٹماٹر 11 سے 13 کلو والا یعنی سندھ کا ٹماٹر 850 سے 1100 روپے، بلوچستان والا اچھا ٹماٹر یعنی 13 سے 14 کلو والا جس میں کچے شامل نہیں تھے وہ 950 سے 1200 روپیہ، کیونکہ زیادہ تر بلوچستان والے ٹماٹر پرانے ہو گئے، اس کے ریٹ کم تھا۔ اور اس کے بعد رخ کرتے ہیں مرچی ریٹ کے طرف، اور شملہ آج چورس یعنی 17-18 کلو والا 1900 روپیہ، شکاری شہزادی 40 کلو 1200 روپیہ، یہ کراچی سبزی منڈی ریٹ کے ہیں۔ اور ہری شہزادی 1200 روپیہ، سندھ ہائی بریڈ 40 کلو 1200 روپیہ، مرچی وڈ 40 کلو 1000 روپیہ، حیدرآبادی شہزادی 40 کلو 1200، حیدرآبادی ہائی بریڈ 40 کلو 1200، جرمن مرچ 40 کلو 2200، اور موٹی مرچی سندھ 40 کلو 1800، ڈمپر مرچی سندھ 40 کلو 1800۔ اگر آپ نیو ہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ امیر علی مری کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔